السلام علیکم ناظرین، آپ کا ایک بار پھر سے استقبال ہے دعا ایک نعمت میں۔ ناظرین، آج کے مرحلے کی دعا کھانسی کے لیے دعا ہے۔ جن لوگوں کو کھانسی چل رہی ہے یا کافی ٹائم سے جن کی کھانسی جا نہیں رہی ہے، خاص طور پر آج کی دعا ان لوگوں کے لیے ہے۔ حدیث کی طرف متوجہ کرتے ہیں، اس آیت کو 41 مرتبہ یعنی 41 ٹائمز پڑھ کر پانی میں دم کر کے مریض کو پلائیں، یا مریض یہ عمل خود کر سکتا ہے۔ یہ دعا قرآن مجید کی سورہ یاسین کی آیت نمبر 58 ہے، مطلب 58ویں آیت ہے۔ یہ دعا بہت آسان دعا ہے، بہت چھوٹی دعا ہے، ہمیں امید ہے کہ آپ کو ضرور یاد ہو جائے گی۔ دعا کچھ اس طرح ہے: بسم اللہ الرحمن الرحیم، سلام قولا من رب الرحیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سلام قولا من رب الرحیم۔ ناظرین، اسی طرح کی اچھی دعائیں حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں، جس سے ہماری اپڈیٹڈ ویڈیوز سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکیں اور آپ اس سے مستفید ہو سکیں۔ ہمیں اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔